یہ نظام مولانا صاحب یہ لاتوں کے بھوت باتوں سے سننے والے نہیں ہیں مولانا صاحب یہ ہاتھ ووٹ کی پرچی کے لیے نہیں بنے یہ انقلاب کے لیے بنے ہیں اجازت دے آصف علی زرداری صاحب آصف علی زرداری صاحب اسٹیبلشمنٹ آپ سے ڈرتی ہوگی جمعیت کے جیالے آپ سے نہیں ڈرتے آصف علی زرداری صاحب اسٹیبلشمنٹ آپ کی غلامی کرتی ہوگی ہم غلام نہیں ہماری ماں نے ہمیں آزاد کرا ہے ہم تمہاری غلامی سے انکار کرتے ہیں زرداری کے غلامی سے انکار کرتے ہو زرداری کے غلامی سے انکار کرتے ہو اب مجھے زرداری صاحب سندھ حکومت کر کے دکھاؤں کر کے دکھائیں دیکھتا ہوں تم کیسے حکومت چلاتے ہو تمہارا ہم سے پلہ پڑائی نہیں ہے آج پڑھ رہا ہے آج سے میں سندھ حکومت آج سے میں سندھ حکومت کے خلاف علم بغاوت بلند کرتا ہوں جعلی حکومت کے خلاف جہاد کا اعلان کرتا ہوں جو مجھے دیکھ رہے ہیں یا میرے سامنے ہیں اب آج کے بعد میرے ساتھ وہ چلے جو اپنی گردن کٹوا سکے فرشتہ آج کے بعد میرے ساتھ نہیں چل سکے گا آج کے بعد میرے ساتھ وہ چلے جو گرفتاری دے سکے ہماری گردنیں ہوں گی ہم زندہ رہے اور زرداری کی جعلی حکومت چلے نہیں ہو سکتا نہیں ہو سکتا نہیں ہو سکتا میں آج ہم بچے بھی قربان کر دیں گے انشاءاللہ اللہ آپ کو جزائے خیر بچوں کو بھی نکالنے کا وقت ہوا چاہتا ہے ہم مائیں بہنیں بیٹیاں بھی گھر سے نکالنے کا وقت ہوا چاہتا ہے ہم میری ماں نے میری بیٹی نے میری بہن نے بی بی سمیہ کی سنت کو زندہ کرنا ہوگا میری ماں میری بہن میری بیٹی نے باہر نکلنا ہوگا اور اس عظیم جہاد میں حصہ لینا ہوگا کل صبح 8 بجے تک کا ڈی آر او سکھر ڈی آر او کوٹ کشمور الیکشن کمشنر سندھ کو کل صبح 8 بجے تک کا وقت دیتا ہوں کہ ہمارے جائز مطالبات مانے جائیں میر مبین خان بلو شاہ زین خان بجرانی کے کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے باقی حلقوں پر چاہے وہ کندکوٹ کشمور ہو چاہے وہ ٹھل ہو چاہے وہ شکارپور ہو چاہے وہ لکھی ہو چاہے وہ شکارپور کا قومی ہو چاہے وہ لاڑکانہ کمر شاداد کوٹ کے حلقے ہوں چاہے وہ سکھر اور گھوٹکی کے حلقے ہوں تھم چیک کروائے جائیں ری چیکنگ کروائی جائیں اگر کل صبح تک میرے مطالبات تسلیم نہیں کیے گئے تو کل صبح 8 بجے میں اعلان کرتا ہوں کہ 28 مقامات سے کراچی سے لے کر کشمور تک 28 مقامات سے نیشنل ہائی وے کو بلاک کر دیا جائے گا کل صبح تک اگر میرے مطالبات نہیں مانے گئے تو سب سے پہلے کل ملیر کراچی قائد آباد سے نیشنل ہائی وے بند ہوگا کراچی کے کارکنان وہاں پہنچیں کورنگی اور ملیر دو ضلعے مل کر
ملی قائد آباد سے ہائی وے بند کریں گے، سہراب گوٹ ٹول پلازا سے وسطی اور شرقی مل کر سہراب گوٹ سے نیشنل ہائی وے بند کریں گے، اسی طرح جنوبی کیاماڑی غربی تینوں ضلع مل کر نادرن بائی پاس فاروقی فیز ٹو کے مقام سے ہائی وے بند کریں گے، حیدرآباد کے کارکنان ہٹڑی بائی پاس حیدرآباد سے صبح 8 بجے ہائی وے بند کریں گے، اسی طرح نواب شاہ کے کارکنان سکرن سے ہائی وے پر دھرنا دیں گے، میرپور خاص کے کارکنان میرپور خاص ٹول پلازا پہ دھرنا دیں گے، سجاول کے کارکنان سجاول بائی پاس پر دھرنا دیں گے، بدین کے کارکنان بدین بائی پاس پر دھرنا دیں گے، تھر پارکر کے کارکنان تھر پارکر بائی پاس پر فیلڈ پر جانے والے کول مائنز کی طرف جانے والے ہائی وے کو بند کریں گے، عمر کوٹ کی بائی پاس پر عمر کوٹ کے نوجوان نکل آئیں گے، سانگڑ کے ہائی وے پر سانگڑ کے نوجوان، مٹیاری ٹول پلازا پر مٹیاری کے جان نثار کارکنان، پٹالو پر چام شورو کے کارکنان، دادو بائی پاس پر دادو ضلع کے کارکنان، وگڑ بائی پاس پر کمر شہداد کوٹ کے کارکنان، لاڑکانہ بائی پاس پر لاڑکانہ کے کارکنان، چیکب آباد کوئٹہ روڈ پر چیکب آباد کے کارکنان، شکارپور سے چیکب آباد کندکوٹ کشمور جانے والے روڈ پر شکارپور کے کارکنان، کندکوٹ حافظ پمپ پر کندکوٹ کے کارکنان، لکی موڑ پر لکی کے کارکنان، مورو بائی پاس پر نوشر فیروز کے کارکنان، شاہ حسین پر خیر پر